مخ العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے، اپنے ہاتھوں کو اٹھائیے، اپنے سروں کو جھکائیے، ہو سکے تو رو رو کر اپنے رب کے حضور اپنے گناہوں کی معافی طلب کیجئے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین، یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا، یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان۔ اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من الشيطان، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك۔ اے ڈوبتوں کو بچانے والے، اے بے قصوں کی دستگیری کرنے والے، اے گناہگاروں کی مغفرت فرمانے والے مولا، تیرے گناہگار سیاہ کار بندے سر جھکائے ہاتھ اٹھائے تیرے دربار میں حاضر ہیں، مانتے ہیں مالک بڑے گناہ کیے ہیں، ہم نے کسر نہیں چھوڑی تجھے ناراض کرنے میں مولا، مگر بندے تیرے ہیں، تیرے سوا کون ہے جس سے مغفرت طلب کریں؟ اے اللہ، بس آج کی رات ہمارے سارے گناہ معاف فرما دے، ہمارے صغیرہ گناہ بھی معاف کر دے، ہمارے کبیرہ گناہ بھی معاف فرما دے، ہمارے چھپ کر کیے ہوئے گناہ بھی معاف فرما، ہمارے اعلانیہ گناہ بھی معاف کر دے۔ اے اللہ، ہمارے ماں باپ کے گناہ بھی معاف کر دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے، ہمارے بھائی بہنوں کو بخش دے، بیوی بچوں کو بخش دے، ہمارے مرحومین کو بخش دے۔ اے اللہ، نبی پاک کی ساری امت کی بخشش فرما۔ اے رب کریم، اے رب کریم، آج ہم نے پیارے آقا کے امت پر احسانات کے بارے میں سنا ہے، نبی پاک کی سچی غلامی عطا فرما، آقا کی سنت کے مطابق زندگی گزارنا نصیب فرما، ہمیں پانچ وقت کا نمازی بنا دے، گناہوں بھری زندگی سے ہماری جان چھڑا دے۔ اے اللہ، ہماری دنیا بھی اچھی کر دے، ہماری آخرت بھی اچھی کر دے، ہمیں زوال نعمت سے بچا لے، عافیتوں کے پھر جانے سے بچا لے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم۔ اے اللہ، ہمیں زوال نعمت سے بچا، جو بات بنی ہوئی ہے وہ بنائے رکھنا، جو عیب چھپے ہوئے ہیں وہ چھپائے رکھنا۔ اے اللہ، اے اللہ، جتنے بیمار آئے ہیں یا بیماروں کو گھر چھوڑ آئے ہیں، اے شفا دینے والے، ہمارے مریضوں کو شفا عطا کر، قرض داروں کے قرضے اتر جائیں، بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد دے دے۔ اے اللہ، روٹھوں کو منا دے، بچھڑوں کو ملا دے، سب کے روزگار میں برکت ڈال دے، رزق حرام سے ہم سب کو بچا لے، جو بے جا مقدموں میں پھنسے ہیں رہائی عطا فرما، جن کا اپنا حق کہیں پھنس گیا ہے مولا، غیب سے آسانی کے ساتھ اس کا حق اسے واپس مل جائے۔ اے رب کریم، اے رب کریم، ہماری جان، مال، عزت، آبرو، آل اور اولاد، دین اور ایمان کی حفاظت فرما، ہمیں حاسدوں کے حسد سے بچا، بد نظروں کی بد نظری سے بچا، شیطان کے شر سے بچا، جادو ٹونے آسیب سے بچا، زمینی اور آسمانی بلاؤں سے بچا، زلزلوں، طوفانوں، وائرسوں سے بچا، ساری زندگی جیلوں، عدالتوں، ہمارے وطن عزیز پاکستان کی خیر فرما، اندرونی بیرونی سازشوں سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، اے کریم، کرم کر، تیرے خزانوں میں کمی نہیں، کرم کر، ہماری جھولیاں بھر دے، ہمیں مایوس نہ لوٹانا، محروم نہ لوٹانا۔ اے اللہ، سب کی جھولیاں بھر دے، گھر جائیں تو خوشخبریاں منتظر ہوں، دعوت اسلامی کو مزید ترقیاں عطا فرما، امیر اہل سنت کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم و دائم فرما، جو مانگ سکے وہ بھی دے دے، جو نہ مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہو وہ بھی عطا فرما۔ میں کیوں کہوں مجھ کو یہ عطا ہو وہ عطا ہو، وہ دو کہ ہمیشہ میرے گھر بھر کا بھلا ہو، مٹی نہ ہو برباد،
پس مرگ الہی جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو۔ برکۃ اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ جب دمے واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو روضہ رسول اللہ اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔